الرحمن السلام علیکم. پروگرام سیدھی بات کے ساتھ میں ہوں صدام طفیل ہاشمی. پروگرام کا آغاز اس شعر سے کروں گا. ایک روشن چراغ تھا نہ رہا, شہر میں ایک چراغ تھا نہ رہا. معروف اداکار صداکار لیجنڈ آرٹسٹ قاضی راجو صاحب ہم میں نہیں رہے. 87 سال کی عمر میں دل کے دورے کے باعث اس جہان ثانی سے کوچ کر گئے. قاضی راجو صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں. ان کے ایک ایک پر لازوال گانے ہیں. ریڈیو پاکستان سے انہوں نے اپنے فنی زندگی کا آغاز کیا. ایسی بات 1964 میں وہ انہوں نے پاکستان کا ریڈیو جوائن کیا اور پھر شاہکار ڈرامے خواجہ مجھے صاحب کا پہلا انہوں نے کیا. اس کے بعد 70 کی دہائی میں خدا کی بستی, اس کے بعد جھوٹ کنارے, کسک, آنگن ٹیڑھا اور لازوال کردار انہوں نے ادا کیا. ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیوز میں موجود ہیں کئی خان صاحب, کسی تعارف کے محتاج نہیں, سینئر آرٹسٹ. مزید قریشی صاحب سینئر ایکٹر ڈائریکٹر, کسی تعارف کے محتاج نہیں. ثانیہ سعید ہمارے ساتھ موجود ہے, بہت سینئر ایکٹریس ہماری. یہ سارے وہ لوگ کہ جنہوں نے قاضی راجو صاحب کے ساتھ کام کیا, انہیں نزدیک سے دیکھا. اور آج کے پروگرام میں ہم اس سوال سے گفتگو کریں گے, لیکن سب سے پہلے میں دکھانا چاہوں گا قاضی راجو صاحب کے کچھ کلپس. یہ تو میرے اہم نہیں تھی گھر کا کاغذ نہیں ہوتا. نہیں کاغذ نا, تمہارے سامنے خطے میں خط لکھا تھا اور تم خود ہی تو بچے میں ڈال کے آئے تھے. اب اگر جواب نہیں آیا تھا اس میں تو اس میں تو کوئی بھی دوست نہیں ہے نا. علی کو مجھ سے نفرت ہے, مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے. اس کی بہن لگمال کے طور پر نہ جانے اور کتنے دنوں رہ سکتی ہے. یہ شیرنی کا تقسیم ہو رہی ہے. ہمارے یہاں فضول رسموں پہ پیسے خرچ نہیں کیے جاتے. بس متاثر بات ہے ہماری متاثر بتائیں. بہت شور سنتے تھے پہلو میں دل کا, جو پورا پیٹ کپڑا خونا نکلا. انہیں 20 روپے کی قیمت بتاشو کا سارا کنڈا نپٹا دیا. سب یہ تو سب اپنی اپنی مرضی کی بات ہوتی ہے نا. جب ہماری اماں کی بسم اللہ ہوگی تو تم اپنے دل کے سب ارمان نکال لینا. بچے کا باپ 4.5 برس سے باہر ہے, اتنی خوشی کچھ اچھی نہیں لگ رہی. اگر ہم بادشاہ نہیں رکھتے تو یہی لباس ہمارے گھر میں بہتر ہے. اگر آپ کسی اپنی محنت کسی اور کو اپنے جانے کی ضرورت ہوتا ہے مالی کا لباس ہوگا. کسی تکلف کی ضرورت نہیں کے ساتھ نظر ساتھ نہیں آتے. انہیں تقسیم سے پہلے کے ان کے کارنامے سن رہا ہوں میں, بڑے کارنامے انجام دیے ہیں. آدھا بس ہے, آدھا بس آپ کب آئے؟ میں آپ کی نظر تو آ گیا, میری کافی دیتی ہے. بات یہ ٹھیک ہے مسٹر صاحب, یہ انگریز کے بعد میں صرف آپ ایسے افسروں کی عزت کرتا ہوں. یہ بسم اللہ کے ارنجمنٹ صاحب کو پسند آئے تو اعتراض سے نہیں آتا. آپ انتظامات کریں اور اچھے نہ کیا شکل سے گانا کوآرڈینیٹر لگ رہا ہوں. اب ظاہر حکیم ہوں, بعد میں مرحوم بھی حکیم تھے. مر گئے؟ ابے مرحوم کو خطاب نہیں ہے کہ حکومت پاکستان نے والے صاحب کو دیا ہو. ہمارے بابے مرحوم کا مطلب ہے مر گئے. آپ اتنا روچی کرتے رہتے ہیں. دراصل میری ساری زندگی کام سے عبارت ہے. میں کبھی فارغ نہیں بیٹھا اور میں چاہتا ہوں کہ میری زندگی کا آخری سانس بھی کام کے لیے ہو. مجھے پتا ہے کہ عمر کی ریس میری مٹھی سے چلتی جائے. کبھی صاحب آپ کے ساتھی, آپ کے پیارے دوست قاضی راجو صاحب, ہم اندازہ کر سکتے ہیں دیش وقت آپ کس کرب میں ہوں گے. میں جاننا چاہوں گا کہ آپ نے ان کے ساتھ کام کیا, کیسا تجربہ ہے؟ دیکھیے کرب میں تو
مجھ سے زیادہ قرب میں بہت سے لوگ ہیں جو یہ لفظ ہے وہ بھی بہت معمولی سا لگتا ہے. جہاں پر کام کا تعلق ہے لوگ وہ ڈبل کیوں کہتے تھے, کیونکہ قاضی اور عجیب بھی کیوں تھے اور کبھی بھی کیوں تھے, اور پھر ہم دونوں کے انٹرویو اور ساتھ اور اتنی دوستی تھی, وہ لاہور میں جب آتے تھے میرے پاس ہی ہوتے تھے, آنا جانا بالکل کوئی تکلف نہیں تھا. یعنی دوستی کی وہ حد وقت جو ہوتی ہے کہ یہ وہ سب ہم لوگ بس ایک ہی تھے سمجھ لیجیے. ابھی آپ نے فرمایا تھا کہ ان کی عمر 87 تھی, 87 نہیں تھی, وہ غلط ہے. جہاں سے لوگ کئی لوگوں نے چینل پہ دیکھ کے وہ لکھ لیتے ہیں وہ صحیح نہیں ہوتی, وہ 78 کے قریب تھے. قاضی صاحب کی سب سے بڑی بات یہ تھی, دوستی کے علاوہ وہ سنجیدہ کسی کو نہیں دیکھ سکتے. یعنی 5 منٹ سے زیادہ کسی کو کسی محفل میں وہ برداشت ہی نہیں کر سکتے. وہ چاہتے تھے کہ چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ ہے, اور ہمارے وہاں بلکہ ہماری فیلڈ ہے ایک آدھ, کیا میں سمجھتا کوئی ہے ہی نہیں جس کا میں خوبصورت جملہ وہ بولا کرتے تھے. مطلب قاضی جب لاہور آئے تو وہاں ایک ساتھ کے نام ٹھہرے, وہ بھی دوست تھے سب کے, تو میں نے ان کو اوپر کی منزل میں ٹھہرا لیا. تو ہماری جو یاسمی پیر ہیں میری بیوی بھی پیر تھی نہ ہی, تو یہ اصلی ان کے اور جو فیملی وہ سب پانچ سات تھی, تو ہم سب ایک دوسرے کے قریبی ہیں. تو انہوں نے کہا قاضی صاحب آپ کہاں رہ رہے ہیں, مطلب آپ تو جو ہمارے وہاں آتے ہیں یا کبھی کے وہاں میں بول صاحب ان کے وہاں ٹھہرا ہوں, انہوں نے اوپر کے کام کاج کے لیے ٹھہرا لیا. چونکہ اوپر کی پتنی نہیں گئے ہم لوگ ہنس ہنس کے پاگل ہو گئے. پھر میں نے ان کے ساتھ سفر بہت کیا, اور سفر میں ہی آدمی پہچانا جاتا ہے کہ وہ کیا ہے کیسا. ابھی چند سال ہوئے ہم نے طالب بالغاں جو خواجہ محی الدین کا تھا اس کو ہم نے بنا لیا تھا. جب بھی ہم کہیں باہر جاتے تھے یا سال میں 8-10 شو اس کے کر لیتے تھے اور سب اکٹھے ملتے تھے. ہم نے آسٹریلیا بھی ہم گئے تھے لاسٹ ٹو لاسٹ ایئر, اس کا شو ہم نے کیا تھا, اور بے پناہ وہ کامیاب شو تھا بے پناہ. میں نے اپنی زندگی میں آسٹریلیا کے جو لوگ تھے پوچھا ثقافت ہے وہاں, انہیں نے ہمیں دعوت دی تھی, اور وہ لوگ دو گھنٹے میں ہمیں ویسے ہی دکھایا رکھا, اور شجائی تھے سب قاضی صاحب کے, تو بہت شجائی تھے انہیں. جب بلکہ 2 دن کے بعد آج مجھے فون آیا تھا, انہوں نے باقاعدہ قرآن خوانی ہوئی سال ثواب کے لیے بہت بہت دکھ کا افسوس کا اظہار کر رہے تھے. لیکن محبت بھی ہوتی ہے آپ اس کی, اور خاص طور پہ میں چونکہ ہمارا یہ شعبہ ہے میں انہیں لوگوں کی بات کروں گا, تو ہم لوگ جو اب سینئر ہو چکے ہیں تو ہم لوگ ایک دوسرے کا قاضی صاحب جیسے, اور میں اور ہم سب منظور صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. اب منظور صاحب ان لوگوں میں سے ہیں جو مجھ سے سینئر تو نہیں ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں مجھ سے کہیں سینئر اس حوالے سے ہیں کہ انہوں نے جب یہ پروڈیوسر تھے تو میرا اتنا خیال رکھا, اتنا خیال رکھا تھا انہوں نے مجھے آسمان تک پہنچا دیا. اور ہم ایک باہر کی پروڈکشن کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ نہیں ہمارا ایکٹر جو ہے وہ ایسا ہے اتنا بڑا ہے افراد کی. تو قاضی صاحب بھی تھے وہ اس قدر جونیئر کا خیال رکھتے تھے, سب کا خیال رکھتے تھے کہ ہمیں جیسا اب ملنا بڑا مشکل ہے, تو اب میں کیا عرض کروں کہ ان کے بہت ہم آنسو جا رہے ہیں کل سے. تو قاضی صاحب یہ کہا کرتے تھے کہ یار تکلیفات کی باتیں نہ کیا کرو, اور کسی کی برائی نہیں کرنی چاہیے, اپنے خلاف تو کوئی جلوس ولوس نہیں نکالتا, جو بھائی ہم نے یہ خامیاں ہیں ویسے نکلتے رہتے ہیں, چھوڑو یار ہم مسکرا کے ذرا مزہ آتا ہے کبھی پلایا ہوا بیٹھنے کا, اور پرتوں پھیرا ابھی 3 دن پہلے انہوں نے مجھ سے زیادہ کبھی, اور کتنا خوش قسمت ہے کہ وہ عمرہ کر کے آئے.
ہوا. جو میں کہیں میں آ گیا یار میں تھوڑی سی طبیعت خراب ہے تو میں دو دن کے بعد آ رہا ہوں کئی طرف. تو صبح آتے ہیں سب اکٹھے ہو کے ہم لوگ ناشتہ میری طرف ہی کرتے تھے سب لوگ دو تین گھنٹے بیٹھ کے ہم لوگ چلے جاتے. تو اب بلکہ ہم سیونجیز کو شو کرنے والے سے تعلیم اور بال ہونا کر آتا ہوں. اب یہ زیادہ ہو گیا برداشت کے ساتھ. آپ کسی اور کو سوال کریں. بالکل چل صاحب یہ آپ کا بالکل غم زدہ ہونا آپ کے پرانے ساتھی اور ایک وقت ساتھ گزارے ہیں لوگوں کو شرط جب اتنا وقت ساتھ گزارتے ہیں تو آپ دیدہ ہونا تو کوئی مطلب انوکھی بات نہیں. اور کبھی صاحب کا اور ان کا جو تعلق بھی ایسا تھا رشتہ بھی ایسا تھا. اور مجھے کہ رشتہ آپ تو سر جی ایم پی ٹی بھی رہے اور جس طرح کبھی صاحب نے یہ بات کہی کہ آپ چاہے ان سے سینئر نہ تھے لیکن بہت خیال رکھا کرتے تھے. مجھے بتائیے گا کہ آپ کا ان کے ساتھ کبھی صاحب کے ساتھ تجربہ کیسا تھا؟ اچھی تو تفاق ہے کہ اس وقت جس اسٹوڈیو میں بیٹھ کر ہم قاضی صاحب کو یاد کر رہے ہیں میرا پہلا ڈرامہ کرن کہانی کرنے کا اتفاق ان کے ساتھ اسی اسٹوڈیو میں ہوا. ان کے متعلق لفظ بہت کم پڑ جاتے ہیں بڑے محدود ہو جاتے ہیں بے معنی ہو جاتے ہیں. قاضی صاحب کے متعلق کوئی بات کیا نہیں. قاضی صاحب جو آپ دیدہ ہو گئے تھے ہماری شوبز میں یہ سچے آنسو ہیں. باقی تو ہم ایکٹنگ کے دوران گلے سین اور یہ کہتے ہیں کہ ان کے سچائی کے آنسو تھے جو انہوں نے محسوس کیا ایک دوست کے ایک بچھڑنے والے ساتھی کے متعلق فنکار کے متعلق اس کی محبتوں کو یاد کر کے. بالکل قاضی صاحب محبتوں کے امین تھے فقیر تھے. ہر جگہ جہاں جاتے تھے وہ اپنی محبتوں سے اور محبتیں بٹورتے تھے. میرے ساتھ ان کے کام کرنے کا ایک اتفاق ہوا ہے جب ان کو ایکٹر ہم نے ساتھ کام کیا جی. اور میری خوش نصیبی یہ تھی کہ قاضی صاحب نے میری ڈائریکشن میں کچھ کامیڈی پلیز کیے. پھر ایک اتفاق یہ ہوا تھا کہ پی ٹی وی نے چائنا ٹیلی ویژن کے ساتھ مل کر دو ٹیلی فلمس بنائی تھی. اچھا ایک چائنیز سائٹ کی تھی پیمانے وفا جس میں قاضی صاحب جیتے. پچھلی سائٹ کی جو ٹیلی فلم تھی وہ تھی رشتے اور راستے جسے بختیار احمد صاحب نے ڈائریکٹ کیا تھا. اچھا اس میں قاضی صاحب تھے. دونوں ٹیلی فلمس میں آدھے آدھے آرٹسٹ چائنیز تھے پاکستانی تھے. ان کے ساتھ جو ان کا ایکشن ہوا فوری صاحب کا کام دیکھ کر تو مادام شوکان بھی کہتی تھی از اے گاڈ. اچھا یہ چائنیز ایکٹریس چائنیز ڈائریکٹر ویری سیزن ڈائریکٹر چائنا ٹیلی ویژن مادام شوکان بھی. پھر جب اس طرف قاضی واجد صاحب کا ڈسپلن سیریس ایٹیٹیوڈ ٹوڈز دا ورک اینڈ پرفارمنس اور ان کی ایکٹنگ کا جو معیار دیکھتے تھے تو پوچھتے تھے اتنے کتنے اور ایکٹر ہیں آپ کے پاس؟ واہ ایسے اور کتنے اور کتنے ہیں آپ کے پاس؟ کام سے تو بہت قاضی صاحب اپنی پرفارمنس کے حوالے سے ان پیرل کوئی بھی ان کے پرفارمنس کی اونچائیوں کو چھو نہیں سکتا. اچھا نبی صاحب ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بلکہ میں دیکھا تھا کہ ان کے انتقال پر ہندوستان ٹائمز نے بھی خبر لگائی اور پڑوسی ملک کے مختلف اخبارات میں اور کہا یہ جاتا ہے کہ ان کی تعریف ان کے جو اتنے سارے معروف پلیئر تھے اس میں ماضی میں بھی وہاں کے جو ایکٹرز ہیں وہاں کے ایکٹریسز ہیں یہ سب ان سے خاصا متاثر تھے. تو ہمارے بہت سے ایسے آرٹسٹ ہیں میں کبھی صاحب بھی ہیں سانیہ بھی ان میں سے ایک ہے جن کی پرفارمنس کی معیار کو زمانے میں مانا ہے پوری دنیا نے ایکنالج کیا ہے. ہم چاہے وہ
क्या कहते हो घर की चीज समझ के कि हमारे पास है हमारे ही हैं, लेकिन बाहर के लोगों ने जिस तरह से इनकी तारीफ की है इनकी कदर की है वो लफ्जों में नहीं बयान की जा सकती। वो उनके जो रसाल छपते हैं जो अखबारात हैं उनमें जो उनके जो राइटर्स होते हैं वो एविडेंस होते हैं, उनके हेडलाइंस एविडेंस होती है कि वो हमारे आर्टिस्टों को किस मेयार पर बांटते हैं, कितने इससे मुतासर हैं। कहीं कहते हैं कि कई साहब का कि बहुत बड़ी जोश है भारत में भी लोग इनसे इनके जो उनकी अधिकारी है उनके काम से मुतासर थे और हर एक गवाह उनके साथ काम करने वाले को जानते हैं कई साहब का कद क्या था उनका मेयार क्या था। सानिया से मौजूद है, सानिया आपके सीनियर थे और एज ए जूनियर आपने उन्हें कैसा पाया? ये सीनियर जूनियर जो है ये काफी नई सी टर्म है, हम इस तरह सीनियर जूनियर नहीं सोचते थे, वो बस हमारे बुजुर्ग थे और आई थिंक ये टर्मिनोलॉजी से बहुत फर्क पड़ता है कि फिर आप उसको बरतते कैसे हैं। जब मैंने अपना पहला सीरियल किया जिसमें मेरा लीड रोल था उसमें 17-18 साल के थे, बहुत मुश्किल किरदार था वो और उसमें काजी अंकल का किरदार बिल्कुल वैसा था जैसे वो है, वो चचा है जो आते हैं या फिर वो बच्ची को समझाते हैं तो मुझे के चक्कर में पड़ी रहती है और ये क्या रोना धोना में क्या आ रहा है और वो आके उसकी सांस को भी काबू कर लेते हैं, कहता रहे भावे तुम ये क्या करते वो दो को मतलब मुझे लगा था कुछ कर ही नहीं रहा वो तो ऐसे ही है और सेट क्योंकि मेरे लिए और ऐसा कभी नहीं मुझे लगा कि मैं उनसे आज पहली दफा मिल रही हूँ जब हम सेट पे गए तो उन्होंने इस तरह से वो जो बड़े लोगों की बात होती है कि अगर आपसे उम्र में जो छोटे हैं सलाहियत में जो कम है अगर आप उन्हें सिक्योर नहीं फील कराते अगर आप उनकी थोड़ी बहुत जो भी सलाहियत है उनके मुकाबले में क्या बोलती थी मैं लेकिन अगर आप मुझे यकीन नहीं दिलाते कि मैं बोले तुम अच्छा और अच्छा कर सकते हो अरे ये नहीं एक एक और करेगी अब इससे अच्छा करेगी तुम देखो वो आपको हाँ उनके लिए तो कोई बात ही नहीं थी लेकिन मेरे लिए वो चीज क्या मानी रखती थी सेट पे जहां मैं कितना इंटिमिडेटेड फील करती होंगी मैं कितना खौफ महसूस करती होंगी। मेरे सामने ये जायंट्स थे, सारा काजी मेरी डायरेक्टर थी, काजी वाजिद मेरे साथ सेट पे थे, समीना अहमद मेरे साथ सेट पे निपटांग तुम हिलती रहती होंगी ना उसमें मुझे यकीन दिलाना कि बेहतरीन कर रही हो कितना अच्छा ये चीज हमारे बुजुर्गों में कमाल थी। और मैं कहती भी मैं तो बदांगे बहाई कहती हूँ कि मैं तो बिगड़ा हुआ बच्चा हूँ क्योंकि मुझे लोगों ने पाला है आर्टिस्टिकली इनकी डेडिकेशन काम की तरफ। अभी हम संगमरमर जब कर रहे थे रात में शूट कर रहे थे और जहर वो गाड़ी से आए सफर किया ही वॉज रेडी टू शूट वेन ही गॉट देयर। कितना लंबा सफर है इस्लामाबाद से सवात का चलो छोटा बोल होगा घंटे भी उसे क्या थक जाते हैं ही वॉज रेडी टू शूट। वो सेट पे सबसे पहले अपना गेटअप करके पहुंचे हुए होते थे अपनी स्क्रिप्ट पे डिस्कशन भी उनके हो रहे थे तो उनके अब तो ये नया रिवाज है ना कि स्क्रिप्ट आपको फॉरन मिलता है तब भी उनको अपना स्क्रिप्ट आता था उनको अपनी सीन। मैं उनको कह रही थी काजल को आप क्यों रिहर्स कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं रिवाज क्यों नहीं क्यों नहीं अरे मैं क्यों ना करूं मुझे हमेशा पूछ मैं काजल को कैसे खूबसूरत मेरा कोई शक कहते नहीं अपने दोनों बहुत देर तक हंसते रहते थे। काजल के साथ आप इतना किस इंसान के अंदर से खुशी फूटते हैं ना काजल अंकल के अंदर से खुशी फूटती थी तो वो इंफेक्शन थी उन लक्ष्य की भाषा से सबको गुप्तार थे तो इर्द के माहौल को भी उनको जब हाथ जाते थे गुजार बना दिया करते अभी इतनी सब लोग और भी यंग जो लड़के लड़कियां थे हमारे साथ सवाल में जो शूट कर रहे थे सब रात को जमा हो जाते थे और फिर उनके किस्से कहानियां और पुरानी बातें और पुराने ड्राम और फिर उनसे सवाल भी पूछते थे कि ये बताइए वो बताइए और सबको जवाब देना सबको बताना एक एक देखिए जब कोई आदमी अपने फन की कमाई पर पहुंच जाता है ना कंप्लेसेंट हो जाता है वो कहता है ऐसे तो मुझे आता है मैं गाली दे दूंगा जो भी कहेंगे ऐसे कर दूंगा कभी नहीं दीज पीपल नेवर आप उनको अभी भी रिहर्स करता हुआ देखेंगे आप उनको अभी भी परेशान देखेंगे अपने किरदारों के लिए ये अभी भी वक्त पे पहुंचते हैं ये अभी भी अपने डिसिप्लिन
کے کام کرتے ہیں, یہ اپنی ریہرسلز کرتے ہیں, اپنے کو ایکٹرس کے ساتھ ایک سینرجی بنانے کی کوشش کرتے ہیں. ان کو ضرورت ہے, بات ان کی ضرورت کی نہیں ہے. اب ان کا کردار یہی ہے کہ یہ اب یہ گرون ہے کسی پروڈکشن کی. دے کیپ دم ٹوگیدر, دے جوائن دم, اٹ از اے میٹر آف پروفیشنل ہارمنی. اور یہ جس مقام پہ ہے جہاں پہ یہ لوگ یہ سیٹ کرتے ہیں ٹون, جیسے یہ بیہیو کرتے ہیں ویسے سب لوگ بیہیو کرنے لگتے ہیں, اور ان کے ارد گرد بچے خوش رہتے تھے, وہ اچھا کام کرتے تھے. بالکل, اس وقت ہم نے اس لائن پہ جوائن کیا ہے سید احسن ہے سلطانہ صدیقی آتا سبارہ صدر سردار دکان ہاشمی کی جانب سے سیدھی بات میں خوش آمدید. اور آج ہم اس لیڈر اداکار کی بات کر رہے ہیں کہ جن کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے, قاضی رابی صاحب اس گانے پانی سے پوچھ کر گئے اور آپ نے انہیں نزدیک سے دیکھا تو کہنا تو بتائی جاتے ان کا جو ان کی جو اداکاری تھی, ان کا جو کام تھا, ان کی جو طبیعت تھی, ان کی نیچر تھی, آپ نے انہیں کیسا پایا؟ السلام علیکم. مجھے آج یہ ساری چیزیں کہتے ہیں کچھ عجیب سا لگتا ہے کہ ہمارے دوست ہمارے مطلب ایسے انسان جو کہتے ہیں کہ سچا انسان ہمارے پاس نہیں ہے, اتنے ہمارے بڑے لیجنڈ, اور وہ ایک اتنے نفیس انسان تھے اور اپنے پروفیشن میں بھی اتنے پروفیشنل تھے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ٹائم کے اتنے پابند. تو ایک دفعہ ہم ابھی ریسنٹلی بیٹھے ہوئے تھے تو مجھے بڑا اچھا لگا, کہنے لگے کہ آج کے بچے بڑے اچھے ہیں, بڑے ہوشیار ہیں, شاید ہم سے بھی بس ایک چیز سیکھ رہے ہیں ٹائم کا, تو وقت کی اتنی پابند تھے کہ لگتا تھا کہ بس ان سے سیکھا جائے. اور آرٹسٹ کا میں کیا کہوں, میرا خیال ہے جو سب لوگ جو بات کہہ رہے ہیں, جو کسانیاں کہہ رہی ہے کہ وہ اتنے کمفرٹیبل کر دیتے تھے لوگوں کو کہ وہ جو جن بچے بھی ہیں ان کو کبھی خوف یا کوئی چیز محسوس نہیں ہوتی تھی, اور اتنے آرام سے ان سے بھی کام بھی لے لیتے تھے اور خود بھی کر دیتے. مجھے میں اموشنل ہو رہی ہوں اس وقت پہ, مجھے یاد ہے کہ ابھی ریسنٹلی جب مجھ سے ملے تو کہتے ہیں کہ سلطانہ مجھے آپ کو دیکھ کے بہت خوشی ہوتی ہے. یہ وہ انسان تھے جو خوشیوں میں خوش ہوتے تھے. ایکٹنگ کو تو سب نے ہی دیکھا تھا جو دیکھتے ہیں سب کراتے, لیکن جو سب سے اچھی بات ان میں تھی کہ وہ دوسروں کی خوشیوں میں خوش ہوتے تھے. تو میرے دل اتنا خوش ہوتا ہے کہ میں کہتا ہوں بس ایسی اگر ہمارے پاس عورتیں ہو جائیں تو کیا ہے. تو یہ ایک جو چیز ہوتی ہے نا انسانیت, اور ایک جسے کہتے ہیں کہ رویے, وہ ایک اس بڑی بات ہوتی ہے جو اتنا بڑا انسان اور دوسرے کو بڑا کرنے میں, جیسے ثانیہ بھی کہہ رہی ہے, یہ سب لوگ کہہ رہے ہیں بالکل اسی طرح کہ دوسرے کو سرہانا اس کو ایسا آتا تھا کہ میں سوچتی تھی کہ اندر لوگوں کے کانفیڈنس پیدا کر دیتے تھے کہ بس تم سے زیادہ اچھا کوئی نہیں کر رہا, میں بتا رہا ہوں میں بتا رہا ہوں, حالانکہ سب پوچھیں تو ان سے اچھا کوئی نہیں. تو یہ ہیں ان کی باتیں, اور باتیں ہو رہی ہیں بڑی عجیب سی بات ہے کہ ایک ہی دن میں دو بڑے لوگ چلے گئے, ایک آرٹسٹ اور ایک اپنے جہاں جی. تو میں سوچتی ہوں کہ ایسا بڑا دن عجیب دن تھا کہ ابھی ایک کا دیکھ رہے تھے تو دوسرے کا, دونوں ہی بڑے لیجنڈز تھے اور اللہ ان کو جنت نصیب کرے. اور میں سمجھتی ہوں ہر آرٹسٹ کو اس سے سیکھنا چاہیے کہ آرٹسٹ اور انسان میری کیسے تھے وہ ان سے سیکھے. اچھا کر سکتے ہیں, ذرا ہم دیکھتے ہیں کہ ماضی میں ایسے لیجنڈز ہمارے ملک میں ہمارے انہیں گانوں میں ہم نے دیکھا, لیکن ماضی کی نسبت آج شاید کہیں کوئی کمی محسوس ہوتی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہمارا جو ڈراما پروڈکشن ہے یہ کہیں نہ کہیں کوئی کمی ہو رہی ہے؟ بالکل ہو رہی ہے. میں ایک جو بات بتاؤں, یہ تینوں جو آپ کے پاس لوگ بیٹھے یہ خود اپنی شخصیت اتنی بڑی شخصیتیں ہیں اور یہ خود لیجنڈ ہیں یہ, اور ہم لوگ کبھی بھی ابھی بھی کبھی ساتھ دی, اور ثانیہ بھی جب کوئی اسکرپٹ دیتے ہیں اور منظور تو وہ کہتے ہیں اسکرپٹ کہاں ہے, اور وہ پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں. آج کے بچوں میں یہ بالکل کہتی ہوں تاکہ سنیں بچے اور سمجھیں اس بات کو, ریہرسل بھی کرتے ہیں اور ان سے سن کر وہ ایک بات تو کہتے ہیں کہ ہم اسکرپٹ پڑھیں گے اگر صحیح ہوگا تو ہم کریں گے. جب دوبارہ آتے ہیں تو وہ بڑی
کہ اپنا دوست کے ساتھ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں اسکرپٹ یہی شاید رکھے گئے تھے, تو یہ کوئی ریہرسل نہیں ہوتی, ہم لوگ بنا ریہرسل کرتے تھے. یہ جو بچے بچے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ ریہرسل کی ہیں ان لوگوں نے, اور وہ صرف ہم نے نہیں کروائی, وہ اپنے دل سے گھر سے بھی کر کے آتے تھے اور یہاں بھی, اور صرف ڈائریکٹر کی سنتے تھے. اب بےچارا ڈائریکٹر ہو گیا ہے بےچارا, بالکل کیوں سامنے یہ بات میں کہہ رہی ہوں صحیح ہے نا, تو آج سب لوگ بیٹھے ہیں. کبھی جیسے مطلب اس میں بڑے آدمی ان کے لیے میں کیا بات کروں, مجھے میری بہو بتاتی ہے مومنا کہ وہ اتنے اچھے انسان ہیں اور اتنے بڑے آرٹسٹ ہیں, کبھی یعنی ڈسٹریکٹ ہے, کوئی پریشانی ہمیں نہیں ہوتی, بلکہ لوگوں کو سمجھاتے بٹھاتے اور کتنی دیر بیٹھے ہوتے تو تنگ نہیں کرتے. اور وہ لوگ آتے کے ساتھ کہتے ہیں میرا کس وقت ہوگا, تو میں ہمیں بتا رہی ہوں کہ جو پروفیشنلزم ہے وہ کم ہو گئی ہے. یہاں لوگوں کو اچانک پیسہ مل گیا, یہ جتنے لوگ بیٹھے ان کو پیسے سے زیادہ ان کو کام کا شوق تھا. تو آج کے بجائے ہم کمیشنزم کی جانب چلے گئے. جی بہت زیادہ بہت زیادہ. جی بہت شکریہ سلطانہ صدیقی, آپ اپنے وقت میں کبھی صاحب کچھ گفتگو ہو رہی تھی کہ پہلے کے نسبت کچھ فرق آ گیا ہے لوگوں میں, شاید وہ کیا کہیں گے اس کو, جیسے کہ سلطانہ صدیقی صاحبہ نے بھی یہ کہا کہ اب اسکرپٹ نہیں پڑھتے, ریہرسل نہیں کرتے, بہت جلد باز ہو گئے, تو کبھی صاحب کیا سمجھیں گے کہ کہیں تربیت کا سلطان ہے؟ یہاں تک نہیں تربیت کی بات نہیں ہے, جس طرح لوگ آپ کو آپ کے ارد گرد ملتے ہیں, جب ہم نے شروع کیا تھا تو ہمارے ارد گرد جو لوگ تھے جو ہمارے اساتذہ تھے ان کا وہ طریقہ کار تھا, تین تین دن ریہرسل کرتے تھے, کتنی سی آرس کرتے تھے, کتنی دفعہ وہ بتاتے تھے, بریک کرا دیتے تھے, ڈانٹتے بھی تھے, اور ہم اپنی جگہ بالکل اپنی کرسی سے اور اپنے کام کی طرح پڑھا کے اس کے اوپر اس توجہ سے ہم پڑھتے تھے کہ مجھے یاد ہے ایک دفعہ ایک پلے کی انڈیکس جو وہ آملیٹ ہونا تھا, تو میرا کوئی کامیڈی سیریل تھا, وہ سیریز تھی وہ ختم ہوئی تھی, وہ لاکھوں میں 365 کی بات, تو میں نے ہم کون سا ایکٹ کر رہا یہ کیا کریں, یہ اتنا بڑا پلے آ گیا ہے یہ کون یاد کرے گا کیا کرے گا, تو وہ آلہ نافذ اللہ سے محروم ہوتے ہیں, ان کا یار وہ کبھی کر لے گا, وہ کہاں ہے, ان کا وہ کہیں لگ رہا ہے کہ اسٹیج پہ سو رہا ہوگا کہیں, وہ تو یہی کرتا ہے, تو ان کا اس کو بلاؤ, تو نے کہا جی ابھی تو اس کا ختم ہے لاسٹ کی, وہ لوگوں کو ہنساتا رہا ہے, ڈاکٹر میں بن کے آ رہا ہے, آپ کیا کر رہے ہیں اتنا سنجیدہ کھیل, شمع غالب کے ہی حوالے سے تھا, تو مجھے بلا لیا گیا. اچھا اور میں گیا, انہوں نے اسکرپٹ مجھے دے دیا, میں کہا جی کرنے گا گاڑی لوں گے تھوڑا رہتے نہیں چار گھنٹے کرنے گے, میں کر لوں گا آپ دیجیے اسکرپٹ. میں گھر گیا, میں نے کمرہ بند کیا اور مجھے اچھی طرح یاد ہے میں نے کوئی 3.5-4 گھنٹے میں اسکرپٹ یاد کر لیا, اس کے بعد میں اس کے رائٹر کے پاس بھاگا اور اتنی لمبی میں نے سیٹنگ کی کہ مجھے محسوس ہوا کہ غالب جو ہے وہ میرے اندر امر ہو گیا, ہاں اس سے بڑا میں سمجھتا ہی نہیں کسی کو, اور کیا ہم کھڑے ہو گئے اتنا کھڑے ہو گئے, بندگی میں بھی وہ آزاد ہو خود بھی تھے ہم, کہ ہم بولے وہاں سے جناب وہ سارا پلیئر گیا, وہ سب دیکھ رہے تھے کہ کیا تھے, اور میں خود بھی اتنا تھا اپنے آپ کو کہ کیا میں نے کر دیا, اور وہ ٹیک آف ہوا. اور اس کی سب سے بڑی بات یہ بھی کہ یہ شن جو ہے یہ یاد بھی کر لیتا ہے, وقت بھی لیتا ہے, اور یا تو آپ اسکرپٹ پر غالب ہو جائیں یا مغلوب ہو جائیں, تو وہ آج پکڑ رہے اسکرپٹ کو, تو سے پہلے غالب ہو جاتے تھے شاید مغلوب یاد پڑ دیکھیے, میں نے فلم میں بنائی دی اور کام بھی بہت کیا, میں نے بہت ایکٹروں کے ساتھ کام کیا, بہت بڑے بڑے ایکٹروں کا, بہت بڑی بڑی ہیروئن کے ساتھ, جو 50 سال پہلے تھا یا 40 سال پہلے تھا یا 35 سال پہلے تھا یا 30 سال پہلے تھا یا 20 سال پہلے تھا, جو لوگ آ کر کہتے پہلے یہ تھا تو اب یہ نہیں ہے, تو پہلے وہ تھا تو اب نہیں, یہ تھوڑی بہت چیزیں تھیں, بندہ جو آتے ہیں جو دلی ہوتا ہے جو آتا ہے وہ اسی طرح ہماری فلم کی ہیروئن آتی تھی اور وہ پتا چلتا تھا کہ نو جی کیا ہو گیا, وہ
डायरेक्टर कुछ कह रहा होता ना, देखो जी बैठे वो है, ये है, वो है, वैसा हो गया, वैसा हो गया, तो ये आगे बैठा पर वो आ रही आ रही कशीन आ रही कशीन में और काम शुरू हो। तो अब ऐसे होता है कुछ हमारी बच्चियां लड़कियां हीरोइन में कुछ लेट आ जाती है, कुछ वक्त आ जाती है, लड़के भी लड़के बल्कि ज्यादा हमारा काम होता है बैठना, क्योंकि हमारा काम होता है इंतजार देना, और हम उसमें इतने पक्के हैं कि भाई सुबह नहीं आओगे, दस बजे नहीं आओगे, बारह बजे आ जाओगे, तेरह बजे आ जाओगे, चौदह बजे आ जाओगे, दस बजे रात को आ जाओगे, बारह बजे तक जो हम बैठे रहे तब तक नहीं आओ, तो हम बैठे रहते हैं और हमें कुछ होता नहीं, हम समझते चलो हमें तेरह हमने तो एक माइंड मेकअप किया होता है ना, आज का दिन हमने इस प्रोडक्शन को दिया हुआ है, वक्त कर दिया जिस तक बुलाया हमको आ गए, अब शाम छह बजे सीन करें, रात आठ बजे करें, दस बजे तक बोलते गुड बाय, आप एक सीन करें या अनेक सीन करें, हाँ लेकिन मैंने अपने आप को चेंज किया एक दिन बहुत सोचने के बाद, मैंने कहा कि किसी ने ये भी कहा है कि वक्त और जमाने के साथ चलो, तो मैंने फिर ऐसा मैंने कहा ये वक्त जो मेरा है इसके साथ चलो, तो उसमें मैं बैठा रहता हूँ क्योंकि मैं घर जाके भी बैठना ही होता है तो सेट पर बैठा हुआ, अब मुझे ये नहीं पता उससे सर प्यार नहीं, उससे नहीं, उनसे भी कोई बात कर लेता है अच्छी चीज कर लेते हैं, वो पूछ लेता बता लेते हैं जो हमें समझ में नहीं आता, बैठते से जो वो चाहते हैं वो होता है, अब आपके जो आप चाहते हो वो क्यों नहीं होता, तो वो अब नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता, तो आप जब एक चीज नहीं हो सकती तो आप उस तरफ क्यों जाते हैं। अच्छा आज के जो अब जो काजी साहब थे, सॉरी मैं आपको बताऊं कि काजी साहब की बहुत बड़ी क्वालिटी ये भी थी कि यानी जाते जाते भी कुछ दिनों पहले भी हमने कुछ किया आपस में ग्रीडी की कोई प्ले नहीं, तो वो काजी साहब मुझे भी जान देते थे। अच्छा मतलब कभी जुम क्या कर नहीं याद तुम गलत गलत अच्छा जूतों को पालिश वालिश कर दिया इतना कपड़े अच्छा लग रहा अब हमने हम तो बुरा मानते थे कि यार ये हमें समझा रहा है ये तो कर रहा, तो हम चीजों को इससे समझ में आ जाए इससे पता चल, अब मैं कहता हूँ ये इतनी बारीक आर्टिस्ट है ये स्थानीय से इन्हें पता ही नहीं होगा कि जी हम इनको कितना चाहते हैं, इनको नहीं बताओ, लेकिन उनकी भक्ति ऐसी ऐसी खुद ऐसा ऐसा ये परफॉर्म कर जाती है कि आदमी दंग रह जाता है, और सिर्फ ये कहना कि भारत से फूल आए हुए अगर कसम खा करके दौड़े, मुझे अमरीका से भी फूल आया, मुझे इंग्लैंड से भी फूल आया, काजी बाजी साहब भी काजी बाजी बहुत बड़ा आदमी था, बहुत बड़ा इज्जत था, बहुत खूबसूरत इंसान था, बहुत खुश सिबास था, बहुत खुश गुस्सा था, क्या नहीं था उस शख्स में, वो तमाम हसीन आदमी था, अल्लाह ताला ने उसको खुश बना दिया, बहुत अच्छा इंसान की जो परफॉर्मेंस का एक क्लास ऑफ अ पर्सन, अपनी परफॉर्मेंस में ऑन कैमरा आजी बाजी कहीं नहीं होता था, किरदार किरदार वो अपने किरदार में नगीने की तरह इस तरफ फिट हो जाते थे, तो वो काजी बाजी से लगता था जो हमारे साथ बैठकर कुछ गोपियां कर रहा है, शराब से कर रहा है, जुमले कस रहा है, ऑन स्क्रीन ही यूज्ड टू बी द कैरेक्टर, उस किरदार में इतना ढल जाता था कि लगता नहीं था कि ये हमारे काजी है। क्या एक विट कॉमेडी की उनकी जो टाइमिंग थी ना, जुमला कॉमेडी में ना जुमले का की रिदम बहुत मेजर रोल प्ले करती है, कमाल कमाल जुमला बोल रहे थे कि इस विट वॉज विथ विजडम, मतलब नहीं कभी नहीं विथ विद विजडम, आप अंदाजा कीजिए तालीब में बालगा जैसा बड़ा प्ले जी, और मैं उसे मास्टर जी का रोल कर रहा हूँ और पीएनसी इस्लामाबाद, अब मैं तो घबरा गया, मैंने कहा ये क्या हुआ, क्योंकि बाकी उन्होंने सारे बड़ा बच्चे दे दिए छोटे के भाई आई ये आपके साथ काम करेंगे और ये आपके अरे मैंने कहा मैं कहाँ पहुंच गया क्या हो गया,
میں نے فون کیا افراد سے کافی کیا گیا کیا گیا کبھی میں نے سخت پریشان ہوں کیا ہو گیا میں نے ایسا ایسا ہے وہ ماسٹر میں مجھے کرنا پڑ گیا باہر بیٹھے میں بھی نہیں کر سکتا میں نے کہا چھپ تم آ جاؤ بس آ جاؤ تم اچھا میں آ رہا ہوں آگے کا جا اب وہ میں نے ساری رات بیٹھ کے شیٹس بنائی باسر آتی ہاں شیٹس بنائی جاؤں ہاں کرے میں نے شیٹس رکھ دی ہے اب وہ لائٹر کے بچے کر رہے ہیں یہاں بیٹھے ہوئے اشارے بھی ملے سب کو اب ادھر جانا ہے تم نے اب میں اس کو دیکھ کے یہ بھی کر رہا ہوں کر رہا ہوں کون ہے کون آیا یہ ہے وہ ہے وہ شیٹ بھی ادھر ادھر ہو گئی قاضی نے سارے پلے کو ایسا سنبھالا اور جب وہ پلے بند ہوا میں کھڑا ہوا بو کی تو وہ اتنی تالیاں مجھے بچ رہی اتنی تالیاں مجھے بچی اور میں قاضی کو دیکھ رہا میں نے کہا یار تجھے دل جگن تقریر ہے پوری یادوں کو ان کو پوری یاد تھی پچھلے دنوں کے لیے ایک شو ہوا تھا میں نے ذرا چھیڑ دیا وہاں کون اور سنائی وہ تقریر کردار بھی کر رہے ہیں اور مذہبوں کردار بھی کر رہے ہیں اور پھر جیسے کبھی صاحب نے بتایا کہ دوستوں کی دوستی نبھانے کے لیے ہمارا ہر گھر تیار ہے اور کبھی بیٹھے ہیں تو گفتار بھی ان کی ایسی کمال کہ خود بپیوں کے خود بپیاں ایسا محل تو بنا دے کہ ہر کسی کے ہنسنے جو کیئرنگ پرسن ایک دوسرے کی خبر رکھنا راستے میں چکتے رہتے تھے آپ کے بھی بھائی مجھے ہم بچوں کو فون کرتے مجھے ہمیشہ گارجن کو نے فون کیا ہے اور بھائی کہتی ہے پیاری لڑکی جیسے آپ کہتے ہیں خوبصورت میں تو کہتی آپ کہتے ہیں خوبصورت اب ہم رابطہ ٹیم میں نہ دیکھے کہیں ان سے کوئی اچھا ایک اور بات ہم دیکھے مجسٹر سے جو ایسے ریزلٹ کیا اب پیدا ہو رہے ہیں جب ان کی بات کرنے والے آپ کو سوال ہے اگر جگہ سے آپ کو ایک بند گزارا ہے یہ ساری باتیں آپ ہم لوگوں نے جانے کے بعد کریں گے یہ بندات کے بعد بھی ہم بات ہی کرتے ہیں خلاف بہت عظیم تھا کمی جو ہم دیکھ رہے ہیں اس لیے کوئی کمپلیمنٹ دوں گا کہ قاضی صاحب کے جیتے جی انہوں نے پی ٹی وی نے ایک پروگرام کیا میں ہوں قاضی بادشاہ اس میں تمام لوگوں کے قاضی صاحب کے متعلق جو امپریشنز تھے ہمارے نوجوان پروڈیوسر بلال نقوی اس نے پروڈیوس کیا اور بہت خوبصورت پورٹریٹ تھا وہ بہت کل صاحب تھا اس میں آپ کے بھی ایکسپیرینس تمام جتنے بھی ان کے ساتھی تھے ان لوگوں سے اور ان کا جتنا بھی میجر کام ہوئے پی ٹی وی سے آؤٹ سائڈ پی ٹی وی اس کو شامل کر کے میں نے قاضی واجد کے حوالے سے جو پروگرام کیا تھا یہ ریت بہت اچھی ہے جیتے جی ایکنالج کرے بدنے کے بعد بیٹھ کر دو دو گھنٹے کے پروگرام کرنے میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا بلکہ غم اور تازہ ہو جاتا ہے اور بڑھ جاتا ہے اس گھر کے مجھے سب یہ تو موقع بھی ایسا کہ آپ کے ساتھ کام کرنے والا کتنا عظیم آدمی ایک ساتھ ہی چلا جاتا ہے غم تو ہوتا ہی ہے اب یہ سب مجھے کہنا ہے کہ جو ہم جو بات کر رہے ہیں جو ایسا ایسا رجلٹ ہمارے گزر گئے چلے گئے پتہ نہیں اس سے ہمارے جو نئے آنے والے ہیں پتہ نہیں وہ کیوں اس طرح سے سیکھ نہیں پا رہے ہیں تربیت کی کمی کہاں پر ہے سامنے آپ کے خیر کیونکہ ادھر کی ہے اور جو بھی پیچھے والے بھی آپ نے کچھ نہ کچھ دیکھا لیکن آپ ادھر کی آپ کیا کہیں گے کہ ویسٹرز ہے مطلب جو کہاں کی ٹریننگ میں کمی ہے کیا مسئلہ کیا ہے تو ایک بار جیسے منتری صاحب کی بات سے جوڑنا ضروری ہے کہ ابھی میں کہتی تھی ہم کتنا ہنس رہے ہیں میں تو خاص طور پر کیونکہ مجھے جب بھی وہ یاد آ رہے ہیں نا جیسے میں ابھی سوچوں تھوڑی دیر کے لیے میں کہتی ہوں یار یہ کیا ہو گیا پھر میں مجھے جیسے وہ یاد آتے ہیں نا تو مجھے ان کی خود پہلی بات یاد آتی ہے یہ جو جیسے میں نے مجھے کہا تھا جیسے میں نے مجھے پیار کیا تھا تو انہیں دوبارہ کہیں گے دوبارہ کہیں گے اس چیز کی اچھی طرح یاد ہے انہوں نے کہا تھا نہیں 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 یہ چیز اچھا ہوتا دوبارہ کرے گی بھائی دوبارہ یہ مجھ سے نہیں پوچھا دوبارہ کرے گی اس سے اچھا کرے گی اور جب بھی مجھے یاد آتا ہے نا مجھے ہنسی آتی ہے اصل بات موت تو دیکھیے کچھ ٹال سکتا نہیں قتل ہونا اصل بات یہ کہ آپ جیے کیسے ایسے آسما بھی ہے جب جس بھی بار مجھے آسما کی تصویر آ رہی ہے نا فلیش ایک دم میرے اندر سے انرجی نکل رہی ہے وہ طاقت وہ آواز وہ رائٹلیسنیس وہ
سیدھی بات اور سچی بات ایک انرجی آ رہی ہے آپ کے اندر. کازل کا جب یاد آ رہے ہیں نا تو ایک مائن گدار پیار محبت دوستی شفقت نفاست جو آپ دوسری بات بھی جو آپ کہہ رہے ہیں دیکھیے سیکھنے اصل میں جب آپ بعد میں یاد کرتے ہیں یا جب آپ اب آپ دیکھ رہے ہیں تو چھنے میں سے گزرے ہوئے لوگ دیکھ رہے ہیں بعد جو نہیں تھے اس پائے کے فنکار وہ چھن گئے سارے وہ کہیں بیچ میں چلے گئے انہوں نے کام چھوڑ دیا یا اب وہ نہیں کام کرتے تو آپ ایکچولی اس جنریشن کا بھی بیسٹ کبھی بیسٹ دیکھ رہے ہیں ٹو بی کمپلیٹلی آنےسٹ. ہر جنریشن میں ایسے لوگ ہوتے ہیں اور وہ ظاہر ہے کہ اپنے وقت کے ساتھ ساتھ وہ اب جب یہ لوگ جیسے آج یہ ہیں ان سے پہلے ان کے والے تھے ان کے بعد ان کے بعد اور لوگ ہوں گے. دیر آر لاٹ آف پارٹیز ناؤ ڈیز جو میں کہتا ہوں کہ دے آر لیڈنگ فار فیوچر بہتر بہت زیادہ پاکستان ٹیلیویژن اسکرین کی چیلنج ہے ان کو چھاننا ہے. بہت اچھی بات آپ اس وقت کی پروڈکشن گانا پروڈکشن اور اب کی گانا پروڈکشن میں فرق کر دیتے کیونکہ آپ بات کر رہے ہیں کہ ٹیلنٹ تو موجود ہے چھاننا ہے اسے. نہیں اب مطلب میں نے کہا نا کہ اب کچھ ڈیمانڈ مختلف ہو گئی ہے اب کچھ وقت زیادہ نہیں دیا جاتا ہے اب کچھ ہم چاہتے ہیں کہ اتنے سین تو کم از کم کر لیں. اب ہر کام جو ہوتا ہے وہ اگر 10 بجے شروع کر دیا جائے 10 بجے ختم کر دیا جائے تو ہو جاتا لیکن 10 بجے کوئی کرتا نہیں. ہم لوگوں کا یہ کچھ ہوا ہے ہم لوگ یوز تو نہیں ہے ارے گنج پچھلے کے گانے دھوپ کے مارے کسر پڑھائی ہے بڑے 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 پروڈکشن تھے ہمارے گانے آج تک لوگ نہیں آپ بالکل نہیں بھولتے آپ دیکھے نا دیکھیے ابھی بات کر رہی ہوں سلطانہ جی مغل کی بات کر رہی ہے ہم تو سب پروڈکشن کرتے اب اگر وہ کہیں گی کہ یہ کبھی صاحب یہ مجھے تو نہیں پتا نا میں نے بھی کوئی اتنی ملاقات ہوتی ہے لیکن ہر جگہ کام کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے طریقے کا. اب جہاں سے ہم ایک کی کسی کی تعریف نہیں کرتے لیکن آپ دیکھیں نا جہاں اچھے پلیز ہو رہے جو کوئی تو وجہ ہوگی نا کہ لوگ محنت کر رہے ہوں گے ہٹ کر رہے ہوں گے تو اس کا ریزلٹ بھی ملتا ہے آپ کو. لیکن یہ کہنا کہ وہ وقت بہت اچھا تھا اور یہ وقت اچھا نہیں ہے اس وقت کے آتے اس وقت اچھے تھے اس وقت کے آتے اس طرح طرح یہ میں نہیں مانتا. ہمارے اس وقت کے آتے بھی اس قدر اچھے اس قدر اچھے فنکار ہے ابھی میں نے بات کی منظور صاحب نے کہ وہ کل کے کیا ہے یہ تو ابھی وہ بہت بہت چینل موجود ہے فیوچر ریزلٹ یہ ہماری اس فطرت میں شامل ہو گیا ہے کہ ہم ابھی آپ کو کہتے نا گھر کی مرغی جال بنا بن یہی کہتے نا وہ ہماری کچھ عادت ہے کہ ہم ابھی آپ نے یہ کہا تھا کہ پڑوس سے ان کو یاد کیا جاتا ہے پڑوس سے نہیں یہ ساری دنیا میں یاد کیا جا رہا ہے تو ہمارا جو ایکٹر ہے یہ ہمارے یہ سب سب ہم لوگوں کے علاوہ ہی آپ باہر جائیں پتہ تو چلے آپ کو کہ کس طرح جہاز میں جب آپ بیٹھتے ہیں جب آپ باہر اترتے ہیں جب تو کس طرح آپ کو چیز کیا جاتا ہے. بانو آتا نے لکھا تھا کہ سکندر اعظم نے دنیا فتح کرنے کا خواب دیکھا تھا مگر تلوار کا سہارا لیا تھا. ایک آٹو جب اپنے پرینیوں سے باہر نکلتا تو جب لاکھوں نگاہیں اس کا تعاقب کر رہی ہوتی جی تو سکندر اعظم وہ اس کو جو نشہ اور غرور اور وہ ہوتا ہے وہ تمہیں تلوار کے سہارے تم نے لیا تھا وہ نہیں ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے تم نے تو فدا کرنے کی دنیا کوشش کی تھی. انسان صرف لفظ محبت میں پیار اور جی جی یہ ساری چیزیں ہمارے ہمارے آرٹسٹوں کو آپ پہچانے ان کی قدر کریں. ہم ہمیشہ کب تک ایسا کریں گے کہ ہمارے آرٹسٹ چلا جائے گا ہم اس کے لیے پروگرام کرتے رہیں گے اور پھر ختم ہو جائے گا گزر گیا جو زمانہ اسے بھلا ہی دو سکتا ہوں. ایک
لوور ڈیپتھس میں فنکار کے حوالے سے ایک جملہ بڑا مزے کا لکھا ہے کہ فنکار کی خوراک کیا ہے؟ تعریف اور تعلیم میں بڑا نشہ ہوتا ہے. صرف چشم مل جائے تو آپ کو پتا نہیں ہوتا تعلیم میں بڑا نشہ ہوتا ہے وہ فنکار اسی بھی جیتا ہے. لیکن جب آپ اسٹیج پہ ہم سب نے فیصلہ کیا یاد کیا ہے تو مجھے انہوں نے کہا آپ انٹری دے دیں تو بڑا اچھا ہو جائے گا. میں نے کہا لیکن یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں میری انٹری بنتی نہیں ہے. بولے نہیں کون دے گا آپ انٹری کو بکا. میں انٹر ہو گیا. میں نے دیکھا پتہ نہیں کیا ہو رہا تھا اور میں کہیں بھی فٹنگ نہیں ہو رہا. اچھا تو میں نے ایک شعر وہاں پڑھ دیا. کیا شعر تھا؟ اور وہ شعر وہی تھا جو کسی نے مجھے بتایا تھا کہ جب تم کہیں بھی بات ہو اور وہ سم کیا ہوتا ہے تالی کیسے اجتی ہے. تو جب میں ایک زمانے میں لچکے میں کھڑا ہوا تھا تو میں نے سب سے پوچھاتا تھا تو ایک دن مجھے یہ بتایا تو مجھے رحمت الرحمان استاد نے لکھ دیا کہ یاد رکھنا اندھیرا نہیں ہوں اجالا ہو گئے. واہ واہ ترا اور اندھیروں سے پکڑانے والا ہوں میں. واہ تو میں نے اسٹیج پر آ کر ایک شعر پڑھ دیا. رکھو نیا سے رکھو جمالوں سے دوستی یا آشنا سے اٹھتا دھواں دیکھتے رہو کاغذ ہے کارواں سے بچھڑنے کی یہ سزا اب بیٹھے کارواں کا نشا دیکھتے رہو. وہ خود آ کے ڈال دو تالیاں بچے اس وقت سے جواب شروع ہو گیا اسٹیج پہ کہ بھائی شعر پڑھ دوں گا. اب آپ دیکھیے کیسے کیسے اشار بازار کے بعض وقت آپ کو شعر ملتے ہیں اشعار ملتے ہیں بڑی اچھی چیز مل جائے. تو یہ چیزیں آپ ذہن میں آتی جاتی ہیں آپ کرتے جاتے ہیں تو آدمی جو ہے وہ پیسے دے گیا آپ بیٹھے رہے ہیں اس سے کچھ بھی آپ اسٹیج پہ کرنا چاہیں یا ایسی خالی یہ سچویشن ہے کہ شعر اچھا سا دے دے ایسا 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 ہی آپ کا شعر ایک پر مجھے پتہ ہے قائد صاحب کے ساتھ دو بار اتفاق ہوا تھا کرنے کا اسٹیج پر. ہمارے اکثر یہ ہوتا ہے کہ آرٹسٹ چینج ہوتے رہتے ہیں دو مہینے کے بعد پھر سیم آرٹسٹ نہیں ملے گا کریکٹی اور سے کراتے ہیں. تو جب نیا آرٹسٹ کہیں بھول جاتا تھا قاضی صاحب پلے رکنے نہیں دیتے تھے تھیٹر میں جب ان کے ہے ہی نہیں نا بالکل اس میں چینج ہوا مڈ بریک آئے گا تو پھر آگے چلیں گے. قاضی صاحب پھر اس کو لے کر چلتے تھے پھر بدی جملے ڈال کرے لا کے پھر اس آرٹسٹ کو سن کے توڑتے تھے کہ ذرا بیٹا تمہارا بالکل پروگرام کی کتابیں مراحل میں ہے ثانیہ آپ کو کوئی بات جو ایسی جو آپ کو اکثر یاد آتی ہے جب یاد آتی ہے تو اسی طرح آپ کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے. میں بھی اب مجھے بہت جب میں گھر سے آ کے کل سے ہی کیونکہ مجھے کے این ایف چل رہا ہے چل رہا تھا کراچی لٹریچر فیسٹیول اس کے سیشن کے بیچ میں مجھے ایک ایک کر کے خبر مل رہی تھی. پہلے آسمی کی ملی تھی کاجل سے بھی ملی تو دماغ کچھ ماؤس میں آ گیا. تو ابھی گھر سے آتے تک بھی نا بہت اداس تھی میں. لیکن یہاں پہ جب مجھے ان کی باتیں یاد آ رہی ہیں ان کی کوئی بھی بات یاد کر رہی ہوں تو مجھے ایسی ہی آ رہی ہے. ایک ان کا انہوں نے